جہیز کی حقیقت یہ کتاب ہے، اس کا رسم اجرا ہے، دیکھیں۔ اور میں بلا کسی تمہید و تاخیر کے آئیے، وقت بھی بہت زیادہ ہے، یقیناً دوسروں کے نیند میں خلل پڑ رہا ہے، حضرات اساتذہ کرام کا حکم ہو رہا ہے، لہٰذا بلا کسی تمہید و تاخیر کے میں چاہتا ہوں کہ جناب حضرت مولانا عبداللطیف صاحب، استاد و حدیث و تفسیر دار الوقف دیوبند سے گزارش کر رہا ہوں، حضرت تشریف لائے، اپنی قیمتی باتوں سے سامعین کو نوازے۔ اور تقریر سے پہلے انشاءاللہ دستار بندی ہو رہی ہے، جو طلبہ ہے وہ تشریف لے آئیں اسٹیج پر، اور ان تمام اساتذہ کرام کے دست مبارک سے انشاءاللہ ان کے سروں پہ یہ پگڑی باندھی جائے گی۔ حافظ محمد منور، حافظ محمد احمد صاحب اور محمد جبرائیل، یہ تینوں حافظ ہیں جن کی دستار ہونی ہے انشاءاللہ، حضرت صدر صاحب کے ہاتھوں ان کی دستار ہونی ہے۔ یہ بچے اوپر تشریف لے آئیں جی، منور صاحب جہاں کہیں بھی آ جاؤ، پیچھے آگے آ جاؤ بھائی، آگے آ جاؤ، حافظ منور حافظ جبرائیل، ان کو بھی ایک جگہ بیٹھائیے، اور دوسرا نام بولی مولانا، محمد احمد، حافظ محمد احمد، حافظ محمد احمد، اور بولیے بس ہو گیا، یہ تین بچوں کی دست۔ جی دستار فضیلت کی شان دیکھیے، دلہا بنے رسول کے مہمان دیکھیے، حضرات تقریر سماعت کر لیں، ان کے بعد انشاءاللہ آپ اگر چاہیں گے تو ایک دور شعرا کرام کا میں چلا دوں گا، چونکہ فہرست اتنی طویل ہے کہ سانس لینے کا موقع نہیں ہے۔ جلدی والا تخفیف والا ایک نعت ہو جائے حضرت، اس کے بعد آپ کا بیان ہو جائے گا، کسی ایک شاعر کو بولیں۔